السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. कुछ ऐसे बदबخت लोग भी معاشرے میں موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پہ ایمان لا چکے ہیں آخرت پہ ایمان لا چکے ہیں وما هم بمؤمنين, لیکن قرآن کہتا ہے کہ وہ ایمان والے نہیں ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا, وہ اپنے ایمان کے دعوے سے اللہ اور ایمان والوں کو کے ساتھ دھوکے بازی کر رہے ہیں, دھوکہ دینا چاہتے ہیں وہ اللہ کو. اللہ کو کون دھوکہ دے سکتا. وما یخدعون الا انفسهم, وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وما یشعرون, چونکہ ان کے برے اعمال ان کے لیے خوشنما بن چکے ہیں, ان کی عقلوں میں فتور آ چکا ہے, اس لیے خود اپنے آپ کو دھوکہ دینے کا انہیں شعور ہی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ. حضرات محترم, پاکستان کی 73 سالہ تاریخ میں اگر قمری حساب سے دیکھ لے جائیں تو 2-3 سال اور بڑھ جاتے ہیں, سمجھ لیں 75 سالہ تاریخ میں آج تک ایسا نہیں ہوا تھا کہ ایک طبقہ جس کا کفر اس کی کتابوں میں موجود ہے وہ اپنا کفر اٹھا کے چوک چوراہوں پہ لے آئے. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے, اور بدقسمتی سے اس حکومت کے ہوتے ہوئے ہوا ہے. یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے. جن لوگوں کو آپ نے شدت پسند کہا, دہشت گرد کہا, پتہ نہیں کیا کیا الزامات لگائے, وہ اللہ کے رسول کے اصحاب پہ اپنی جانیں لٹا کے اس دنیا سے چلے گئے. اللہ ذوالجلال کی قسم, آج دل خون کے آنسو روتا ہے, ان کی قدر آتی ہے کہ وہ ایک مقصد لے کے کھڑے ہوئے تھے, صحیح کھڑے ہوئے تھے. ایک مشہور سیاسی مولوی صاحب ہیں, ایک دفعہ ان سے آج سے کم یعنی 1997 کی بات ہے, جس مسجد میں میں نماز پڑھتا ہوں وہاں دہشت گردی ہوئی تھی, 10 آدمی شہید ہوئے تھے, خود میں اس نماز میں موجود تھا. تو وہ سیاسی عالم صاحب کچھ سال بعد اس مدرسے میں تشریف لائے اور میں بھی موجود تھا, 97 کی بات. تو میں نے ان سے کچھ, انہوں نے ایک سوال قائم کر دیا, میں جواب کسی نے نہیں دیا, انہوں نے بھی نہیں دیا. میں نے پھر ان سے سوال کر دیا, جی سوال آپ نے قائم کیا, جواب بھی آپ دے دیں. ان کے جواب سے اس وقت بھی مجھے بہت مایوسی ہوئی تھی, آج بھی بہت مایوسی ہو رہی ہے. اللہ کے رسول پر زبانیں بھونک رہی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جانساران پر کفر کے فتوے لگ رہے ہیں سر عام. ہمارا ایک مفاد پرست طبقہ گونگا بہرا اندھا بنا ہوا ہے. ہم اس طبقے کو, ان قائدین کو یہ تو نہیں کہتے کہ آپ اسلحہ اٹھا کے جا کے ان کو مار دیں. یار احتجاج تو کریں, مزاحمت تو کریں, کھڑے تو ہو جائیں ان کے سامنے, ان کا راستہ تو روکیں, خاموشی سے بیٹھے رہیں. جب شور مچے حد سے زیادہ ایک ٹویٹ کر کے بیٹھ جائیں یا ایک بیان جاری کر دیں کہ جی فلاں طبقے کا جو معتدل معاملہ فہم, فلاں طبقے میں جو معتدل اور معاملہ فہم لوگ ہیں وہ ذرا آگے ہو جائیں, وہ کام کو سنبھالنے کی کوشش کریں. جنہیں آپ معتدل کہتے ہیں وہ بھی معتدل نہیں ہے. دنیا گلوبل ویلج بن چکی ہے, اور گلوبل ویلج بننے کے ساتھ ساتھ ذرائع ابلاغ اتنی ترقی کر چکے ہیں,
अब बंदे के जो अंदर होता है वो उबल के बाहर आ जाता है, वो सब कुछ बाहर आ जाता है, वो सारा कुछ बाहर आ चुका है। ला इलाह इल्लल्लाह। कभी आपने 73 साल तारीख में, 75 साल तारीख में कभी आपने देखा था लोग चौक चौराहे पे खड़े होकर अबू बकर सिद्दीक को काफिर कहें, जालिम कहें, लानत भेजें? कहां कहां ये काम नहीं हुआ इस दफा।